وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَنْ يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ قَالَ إِنِّي أعلم ما لا تعلمون اور جب کہ آپ کے رب نے فرشتوں سے فرمایا کہ میں زمین میں خلیفہ مقرر کرنے والا ہوں فرشتوں نے کہا کیا آپ زمین میں مقرر کرتے ہیں اس کو جو زمین میں فساد پھیلائے اور خونریزی کرے حالانکہ ہم تسبیح کرتے ہیں آپ کی حمد کے ساتھ اور ہم آپ کی پاکی بیان کرتے ہیں اللہ نے فرمایا میں جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے وعلم آدم الاسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال انبئوني باسماء هؤلاء ان كنتم صادقين اور اللہ نے آدم علیہ السلام کو تمام نام سکھلا دیے پھر ان کو پیش کیا فرشتوں پر اس کے بعد فرمایا کہ تم مجھے خبر دو ان چیزوں کے ناموں کی اگر تم سچے ہو قالوا سبحانك قالوا سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العلیم الحکیم فرشتوں نے کہا آپ پاک ہیں ہمیں علم نہیں مگر اتنا ہی جو آپ نے ہمیں سکھلایا یقیناً آپ ہی علم والے حکمت والے ہیں قال یا آدم انبئهم باسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون اللہ نے فرمایا اے آدم آپ ان کو بتلائیے ان چیزوں کے نام پھر جب آدم علیہ السلام نے ان کو ان چیزوں کے نام بتلا دیے تو اللہ نے فرمایا کیا میں نے تم سے کہا نہیں تھا کہ میں جانتا ہوں آسمانوں اور زمین کی چھپی ہوئی چیزیں اور میں جانتا ہوں وہ جو تم ظاہر کرتے ہو اور وہ جو تم چھپاتے ہو وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ اور جب کہ ہم نے فرشتوں سے کہا کہ تم سجدہ کرو آدم کو تو ان تمام نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے کہ اس نے انکار کیا اور اس نے بڑا بننا چاہا اور وہ کافروں میں سے ہو گیا وَقُلْنَا يَا آدَمُ اسْكُنْ أَنتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةِ وَكُلَا مِنْهَا رَغَدًا حَيْثُ شِئْتُمَا وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ اور ہم نے کہا کہ اے آدم تم اور تمہاری بیوی جنت میں رہو اور تم دونوں جنت سے کھاؤ کشادگی کے ساتھ جہاں تم چاہو لیکن تم قریب مت جانا اس درخت کے ورنہ تم قصورواروں میں سے بن جاؤ گے
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. پھر ان دونوں کو شیطان نے وہاں سے فسلا دیا، پھر ان کو نکال دیا ان نعمتوں میں سے جن میں وہ تھے، اور ہم نے کہا کہ تم نیچے اتر جاؤ، تم میں سے ایک دوسرے کے دشمن بن کر رہو گے، اور تمہارے لیے زمین میں عارضی ٹھکانہ ہے اور فائدہ اٹھانا ہے ایک وقت تک. فتلقا آدم من ربه کلمات فتاب علیہ انہ هو التواب الرحیم. پھر آدم علیہ السلام نے اپنے رب سے چند کلمات حاصل کیے، پھر اللہ نے آدم علیہ السلام کی توبہ قبول فرمائی، یقیناً وہ توبہ قبول کرنے والا نہایت رحم والا ہے. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ہم نے کہا کہ تم سب یہاں سے نیچے اتر جاؤ، پھر اگر تمہارے پاس میری طرف سے ہدایت آئے تو جو میری ہدایت کے پیچھے چلے گا تو ان پر نہ خوف ہوگا اور نہ وہ غمگین ہوں گے. والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب النار ہم فیہا خالدون. اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اور ہماری آیتوں کو جھٹلایا تو یہ لوگ دوزخی ہیں، وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ